फ्रेंड्स, जो कहानी हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं वो एक सच्ची कहानी है, एक सच्चा वाक़या है। आप इसको कोई भी इस टॉपिक को या इस वाक़ये को, इस स्टोरी को कोई भी नाम देख सकते हैं। बदकार औरत का फितना या बदकार औरत की तौबा। तो ये आप पे डिपेंड करता है, वो आप हमें कमेंट्स में लाज़मी बताइएगा। तो यहाँ से स्टोरी स्टार्ट करते हैं। बनी इसराइल में एक औरत थी जो बहुत बद किरदार थी। अल्लाह ने उसको हुस्न जमाल खूब दिया था और वो बदकारी भी इंतहा दर्जे की थी। बदकार जो थी वो इंतहा दर्जे की वो औरत थी। पूरी बस्ती के साथ उसके ताल्लुकात थे। वो इंतहाई मालदार होगी कि उसने अपने लिए बड़ा महल बनाया था, एक तख्त बनवाया महल में, और वो बन सवर के मलका की तरह ना उस तख्त पे बैठती थी। और उसके साथ ना गलत ताल्लुक रखने वाले पूरे शहर के अमरा थे, मतलब कि बड़े बड़े लोग। उसकी ज़िंदगी ऐसे ही गुजर रही थी कि एक मर्तबा क्या हुआ कि वो अपने घर का दरवाज़ा खोल के तख्त पे बैठी बैठी थी कि करीब किसी बस्ती का नौजवान था जो बहुत नेक था, इबादत गुजार था। वो इधर से गुजरा और गुजरते हुए अचानक जो इसकी नज़र उठी तो उस औरत पे जा पड़ी। और उस औरत की ऐसी तस्वीर उसके दिल में छपी कि वो आगे तो चला गया मगर उसका ध्यान इधर ही भटक गया। फिर वो जो है ना मराकबा में, ज़िक्र में, तस्बीहात में, तिलावत में जब बैठता तो उसका दिल ही नहीं लगता। उसने रोज़े भी रखे लेकिन ख्याल ना निकला। उसने अपने आप को तकलीफ़ भी पहुंचाई, कई कई दिन अपने आप को भूखा प्यासा भी रखा मगर उसके दिल से ख्याल ना निकला। हत्ता कि एक दिन उसने सोचा कि जब इस ख्याल से मेरी जान छूटती ही नहीं तो मैं जाता हूँ। चुनाचा उसके पास जो थोड़ा बहुत सामान था वो उसने बेचा और उसने इतने पैसे तैयार किए जितने से वो बदकार औरत उसे अपने पास आने की इजाज़त देती। वो उस औरत के पास आया और उसको पैसे देकर उसके पास चारपाई पे बैठ गया। बातचीत करने लगा। अचानक बातचीत के दौरान उसके दिल में ये ख्याल आया कि मैंने नेकी में, इबादत में इतनी ज़िंदगी अपनी इतने साल गुजार दिए, आज मेरे अल्लाह मुझ पे इस गैर महरम के साथ बैठते हुए भी देख रहे होंगे कि अल्लाह पाक तो मुझे देख रहा होगा। एकदम से ख्याल आया। बस ये ख्याल दिल में आया तो अल्लाह का दर्द जो ना दिल में गालिब आ गया, इस चीज़ की तकलीफ गालिब आ गई कि मैं क्या कर रहा हूँ। और नौजवान ने कांपना शुरू कर दिया। औरत उससे पूछती ही रही, तुम कांप क्यों रहे हो, तुम्हारा चेहरा क्यों पीला हो गया है? उसने कहा, बस मेरी तबीयत ठीक नहीं। उसने कहा कि फिर तुम जिस मकसद के लिए आए हो वो मकसद पूरा करो और जाओ। उसने कहा, नहीं। वो बड़ी हैरान हुई कि आज तक मैंने अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा मर्द नहीं देखा जो मेरे करीब इस तरह चारपाई पे आके बैठे और फिर बुराई किए बगैर चला जाए। ये नौजवान कैसा है? मगर नौजवान ने कहा, अच्छा मैं जाता हूँ। उसने कहा कि तुम कौन हो, क्या हो? उसने बताया कि मेरा नाम, उसने अपना नाम बताया और फलां बस्ती का वो नाम बताया कि मैं इस बस्ती का नाम बताया। और मेरे दिल में ये ख्याल आ रहा है कि मैंने इतने अरसे मुसल्ले पे बैठ कर ज़िंदगी गुजार दी। अल्लाह मेरा, आज मेरा अल्लाह मुझे तेरे साथ बैठा हुआ भी तो देख रहा है ना। बस उसके बाद उस नौजवान की आंखों में से आंसू आ गए और वो चल पड़ा, वहां से चला गया। अब वो चला तो इस औरत को जो थोड़ी देर की सोबत तो हो गई, उसकी बरकत उसको मिल गई। चुनाचा औरत के दिल में ख्याल आया कि ये कुंवारा नौजवान अल्लाह से इतना डरता है जबकि उसने गुनाह भी नहीं किया। तो मैं सारा दिन सारी रात गुनाहों का मरतकब हूँ। मैं ये गुनाह करती रहती हूँ तो मैं खुदा से डरती नहीं हूँ। क्यों क्यों नहीं डरती? मुझे क्यों अल्लाह का डर नहीं है? उसके दिल में शर्मिंदगी पैदा हुई, नदामत होने लगी उसको। तो कहती, मैं करूँ तो क्या करूँ? दिल में ख्याल आया कि अच्छा चलती हूँ, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछती हूँ कि क्या मेरे लिए भी तौबा की कोई सूरत बनती है। वो अपने घर से निकल खड़ी हुई। अब उसको बस्ती का एक एक जो ना वो बंदा पहचानता था। वो ऐसी नामी ग्रामी चीज़ थी कि कोई जो है ना उसको ना पहचाने, ऐसा हो नहीं सकता था। वो चली और जाकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो देखा तो वो उस वक्त बनी इसराइल के लोगों को नसीहत फरमा रहे थे। उसने किसी आदमी के ज़रिए पैगाम भेजा कि हज़रत मूसा से जाकर कहो कि मैं आपसे मिलना चाहती हूँ। अब जिसको पैगाम दिया वो बेवकूफ़ था। कुछ पैगाम पहुँचाने वाले भी तो बेवकूफ़ होते हैं ना, जिनको ढंग से पैगाम पहुँचाना नहीं आता। उस खुदा के बंदे ने सीधा जाकर ना सबके सामने कह दिया कि जी हज़रत आपसे फ़लाँ औरत मिलने आई है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने नाम सुना तो आपको बहुत जलाल आया कि लोग क्या सोचते होंगे, ऐसी औरत उनसे मिलने के लिए आई, उनका क्या ताल्लुक इससे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने गुस्से में कह दिया कि उससे कहो चली जाए, मैं उससे नहीं मिलना चाहता।
اس بیوقوف نے آ کر کہا کہ میں نے بات کہی تو موسیٰ بڑے ناراض ہوئے، وہ تو بڑے خفا ہوئے تم سے، وہ ڈر گئی۔ اس نے کہا کہ میری بدکاریاں ایسی ہیں کہ اللہ مجھ سے پہلے ناراض تھا، اور اب اللہ کا نبی بھی مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ میرے لیے تو اب دنیا میں ٹھکانہ نہیں رہا، کوئی بھی ٹھکانہ نہیں رہا۔ بڑی اداس ہوئی، بوجھل قدموں کے ساتھ نہ وہاں سے واپس آ رہی تھی اور سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کروں۔ وہ اب بہت حیران تھی کہ اللہ کے نبی نے بھی میرے ساتھ بات کرنا گوارا نہ کیا۔ میں اتنی گری ہوئی چیز ہوں کہ وہ بات کرنا بھی نہیں چاہتے۔ چنانچہ وہ گھر آئی، اس نے گھر کی کنڈی لگائی۔ اس نے اپنے کسی بڑے سے سنا ہوا تھا کہ جب بندہ اپنے رب کو منانا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کے سامنے سجدہ کرے۔ چنانچہ اسے اور کوئی طریقہ نظر نہیں آیا۔ گھر کی کنڈی لگا کر ایک جگہ اس نے اللہ کے سامنے سجدہ کیا۔ دل سے یہ کہہ رہی ہوگی، میں تیرے سامنے جھک رہی ہوں، خدا میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا۔ اسے پوری دنیا میں اور کوئی نجات کا راستہ نہیں نظر آتا تھا۔ پھر اللہ کی شان دیکھیے، اس نے رات گزاری۔ اگلے دن اس کے دل میں خیال آیا کہ میں عورت ذات ہوں، اکیلی مکان میں رہتی ہوں، ایک میری خادمہ ہے، تو میں اگر نیت بھی کر لوں تو جتنے لوگوں نے میرے ساتھ بدکاریاں کی وہ تو مجھے اس میں نہیں رہنے دیں گے، تو بہتر یہ ہے کہ میں اس جگہ کو نہ چھوڑ کے چلی جاؤں۔ تبھی اس نے فیصلہ کر لیا کہ میں یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ اس نے اپنے آپ کو ایک سادہ سے لباس میں نہ لپیٹ لیا، اپنے آپ کو نہ اچھی طریقے سے ڈھک لیا، پردہ کر لیا، تاکہ کوئی کپڑوں اور حسن جمال کو نہ دیکھے کہ یہ کیوں جا رہی ہے۔ اور پھر اس نے سوچا، عورت ذات ہوں، کہاں جاؤں؟ دل میں خیال آیا کہ جو نیک نوجوان تھا، جس کے دل میں اللہ کا اتنا خوف تھا، وہ اللہ کے ڈر سے کانپ رہا تھا، کیوں نہ میں اس نیک بندے کے پاس چلی جاؤں، اس کی خادمہ بن کر رہنے لگ جاؤں۔ ممکن ہے کہ وہ مجھے نکاح میں ہی قبول کر لے۔ یہ اس بستی کی طرف چل پڑی جہاں پہ نوجوان نے جس کا ذکر کیا تھا۔ چنانچہ ڈھونڈتے ہوئے یہ اس بستی میں اس کے گھر پہنچی، اور گھر والوں نے کہا کہ میں فلاں بندے سے ملنے آئی ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اس کا ذکر و عبادت کا معمول ہے، وہ کمرے سے اتنے بجے نکلتا ہے، تم انتظار کر لو۔ چنانچہ اس نے بہت ہی اس نے کہا کہ چلے ٹھیک ہے۔ اس نے وہاں پہ انتظار کرنا شروع کر دیا۔ جب انتظار کرنے بیٹھی ہوئی تھی تو اچانک اس نوجوان نے دروازہ کھولا اور اس کی نظر اس عورت پہ پڑی۔ یہ سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ جب نوجوان نے عورت کا چہرہ دیکھا تو اس کو اپنا وہ وقت یاد آ گیا کہ وہ کون سا وقت تھا جب میں اپنے مسلح کو چھوڑ کے اس کی چارپائی پہ جا بیٹھا تھا۔ تو اس نوجوان کے دل پہ خوف طاری ہو گیا کہ کہیں یہ میرا ایمان خراب کرنے تو یہاں نہیں آ گئی۔ میں نے تو اتنی مشکل سے اس کا تصور نکالا تھا ذہن سے، تو نوجوان پر اتنا خوف طاری ہوا کہ وہ وہیں گر پڑا اور اس کی جان ہی چلی گئی۔ اب اس کی وفات پہ گھر والے بہت زیادہ دکھی ہوئے، وہ رنجیدہ ہوئے، اس عورت کو بڑا ہی غم تھا۔ خیر 3 دن کے بعد اس عورت نے اس کے گھر والوں کو بتایا کہ میں تو اس نیت سے آئی تھی، تو انہوں نے کہا کہ اب وہ تو اس دنیا سے چلا گیا، اس کا ایک بھائی ہے، اگر تم مناسب سمجھو تو ہم اس سے پوچھ لیتے ہیں، اگر وہ تمہارے ساتھ نکاح کر لے تو تم اس کے ساتھ نکاح کر لینا۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے۔ جب بھائی سے پتہ کیا تو اس نے کہا ٹھیک ہے کہ اگر پہلے یہ ایسی عورت ہے اور اب بہت نیک نیت کر چکی ہے، اگر یہ نیکی کی نیت کر چکی ہے اور اپنے کام چھوڑ چکی ہے تو میں اس کو اپنے نکاح میں قبول کر لوں گا۔ چنانچہ اس عورت کا اس بھائی کے ساتھ نکاح ہو گیا، اور اس عورت کو اللہ تعالیٰ نے 7 بیٹے ماشاءاللہ سے عطا فرمائے، اور وہ 7 بیٹے بنی اسرائیل کے اولیاء میں سے گزرے۔ ایسی بدکار عورت بھی اگر توبہ قبول کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے 7 ولیوں کی ماں بنا دیتا ہے۔ وہ مولا کتنا کریم ہے، اللہ بڑا بے نیاز ہے۔ اللہ پاک سے مانگنا چاہیے سب کچھ ہی، اور یہ نہیں کہ ہم لوگ گناہ کرتے ہیں اور ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہم معافی مانگ کے تو ہم بخشے جائیں گے اور ہم اپنا بچاؤ کر لیں گے۔ ندامت کے آنسو قبول ہوتے ہیں۔ اگر آپ گناہ کر کے اگر آپ واقعی اپنے کیے پہ شرمندہ ہو، اگر جس کا دل دکھایا آپ اس سے بھی معافی مانگتے ہو، آپ کی پھر توبہ قبول ہوتی ہے۔ اس لیے اپنے گناہوں کو، اگر کوئی بھی بدکار ہے وہ ان چیزوں کو چھوڑ کے صرف ایک اللہ کی ذات کو مانے، اور دوسرا یہ کہ دنیا کی لذت اور یہ عیش و عشرت والی چیزیں جو چھوڑ کے ہمیں چاہیے کہ ہم نیک اعمال کریں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ کوئی بھی غلطی، کوئی بھی کوتاہی، کچھ ایسا لفظ جو جلدی میں نکل گیا ہو، کچھ ہے ایسا فکرہ جو آپ کو لگا ہو کہ انہوں نے ٹھیک نہیں بولا، تو اس کے لیے بہت بہت معذرت ہے۔ ہم انسان ہیں، ہم جو ہے نا غلطیوں کے پتلی ہیں، ہم انسانوں سے غلطیاں ہوتی ہیں۔
تو کوئی ہارڈ فیلنگ نہ رکھیے گا، کوئی غلطی ہے تو کمنٹ میں لازمی بتائیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے پڑھا لکھا پاکستان کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔